बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान। आप मेरा यूट्यूब फेसबुक पेज देख रहे हैं। आज मेरे साथ मौजूद हैं माहिर कानून नियाज़ुल्लाह खान नियाज़ी साहब। इनसे बात करेंगे कि शाह महमूद कुरैशी साहब की गिरफ़्तारी, उस्मान डार के घर के ऊपर जिस तरह से चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया, उनकी जो है बूढ़ी माँ को जिस तरह से सड़कों पर घसीटा गया, घर से बाहर निकाला गया, और इसके अलावा जो है ईमान मज़ारी की गिरफ़्तारी है, इस पूरी सूरत हाल के ऊपर भी बात करेंगे। और उसके साथ साथ इमरान खान साहब जो अटक जेल का कैदी है, जिसके हवाले से बहुत सारी खबरें चल रही हैं। बुशरा बीबी ने भी अपना एक खदशे का इज़हार किया कि उनको वहाँ पे जहर दिया जा सकता है। इस पूरी सूरत हाल पे बात करेंगे। सर ये बताएं कि शाह महमूद कुरैशी, उनके ऊपर ये इल्ज़ाम भी लगता है कि जी वो जब लास्ट टाइम गिरफ़्तार हुए थे तो डील के ज़रिए बाहर आए थे, मगर अब जो उनकी गिरफ़्तारी हुई है, एक तो तहरीक इंसाफ में जो एक शेर अफजल मरवत साहब ने एक बयान दिया, तो इस पूरी सूरत हाल में ज़रा हमें आगाह करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाह महमूद कुरैशी के बारे में आपने बताया है, वो 2 दफ़ा तो फॉरेन मिनिस्टर रहे हैं इस मुल्क के, और मेरा ख़्याल है जो वज़ीर ख़ारजा रहता है, और उसकी पॉलिसी भी आपने देखी थी टूवर्ड्स इंडिया। आप उसकी पॉलिसी से पूरा मुल्क उससे वाज़ेह है कि उन्होंने किस तरह का स्टैंड लिया। दूसरी बात है कि एक बंदा पार्लियामेंट में काम करता है, पुराना पार्लियामेंटेरियन है, पुराना सियासतदान है। अब जिस तरीके से ये चीज़ें हो रही हैं ना, जो आपके क्वेश्चन का जवाब है, मेन आपके क्वेश्चन में 4-5 लोगों को आपने एड्रेस किया। पूरे पाकिस्तान में एक खौफ की फ़िज़ा तारी है, और इस फ़िज़ा जो तारी है, इसमें टोटली जो है आईन बुनियादी हकूक़ का, फंडामेंटल राइट्स का तहफ़्फ़ुज़ देता है। कस्टोडियन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है। मैं आपके इस कैमरा की नज़र से आला अदलिया अदालत उज़्मा की चीफ़ जस्टिस और तमाम 17 जजेस को ये पैगाम पहुंचाना चाहता हूं कि आज आइन के साथ जो हो रहा है, आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी कहाँ है। ये सारी चीज़ें जो हो रही हैं, जो खौफ की फ़िज़ा क्रिएट है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को आगे आना चाहिए। और वहाँ तमाम जजेस, मैं जजेस को ये कहना चाहता हूँ कि ये वो जज हैं जिनके लिए हमने 2007 से लेके 2009 तक एक लड़ाई लड़ी, अदलिया की आज़ादी की लड़ाई लड़ी। अदलिया आज़ाद अदलिया की लड़ाई इस वजह से लड़ी थी कि मुल्क में लोगों को आइन और कानून के मुताबिक उनके बुनियादी हकूक़, आपके हकूक़, मीडिया के हकूक़, प्रेस के हकूक़, क्योंकि ये इजाज़त देता है, फ्रीडम ऑफ मूवमेंट, फ्रीडम ऑफ स्पीच, ये सारी चीज़ें आइन की इजाज़त है, और पूरा चैप्टर है फंडामेंटल राइट्स का। आज फंडामेंटल राइट्स को जिस तरीके से रोंदा जा रहा है, ये सुप्रीम कोर्ट का काम है। जो आपने इमरान खान को कहा है, हमने एक पटिशन डाली है जहाँ से बेलें खारिज हुई हैं कि इमरान खान की बेल का नहीं है, वो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है, वो है जिसने मुल्क को रिप्रेजेंट किया पूरी दुनिया में एज वर्ल्ड कप कैप्टन। तो उसको जिस तरीके से जो एंटाइटलमेंट है, हमने कोर्ट से भी, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बार बार ये गुजारिश कर रहे हैं कि आप देखें कि वहाँ जेल में उसको किस तरीके रखा जा रहा है। सर, आप चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बात कर रहे हैं। इमरान खान साहब तो पहले ही 2 से 3 दफ़ा कह चुके हैं कि मुझे उनके ऊपर एतमाद नहीं है जी। तो आपकी लीगल टीम जब वो केस सुन रहे होते हैं तो उनके ऊपर एतराज़ क्यों नहीं उठाती? जी, मैं बताता हूँ। देखें, कोर्ट का एक डेकोरम है। हमने जज के साथ जाके लड़ाई तो नहीं करनी फिज़िकली, हमने जज को जब ये कहा है कि आप इस केस से रिक्यूज़ करें। रिक्यूज़ल का क्या मकसद है कि आप इस बेंच को छोड़ दें, मेरा ट्रस्ट आपके ऊपर नहीं है। इसके बावजूद अगर कोर्ट सुनती है तो उस फैसले की फिर क्या अहमियत रह जाती है। जब हम ट्रांसफ़र की एप्लीकेशन देते हैं कि ये जो सामने अदालत है दिलावर की कोर्ट से केस ट्रांसफ़र किया जाए, तो कोर्ट हमारी एप्लीकेशन को खारिज करके रिमांड करके 2 पटिशन्स पेंडिंग होती हैं और कहती है फ़ैसला करे। तो इट मीन्स कि कोर्ट के ऊपर क्या प्रेशर था, क्या दबाव है, क्या मैं तो यही कह रहा हूँ कि आज़ाद अदलिया अगर आज़ाद फैसले करे तो ये ना हो जज साहब को पता है कि मैं ना सुनूँ, बाकी जज भी तो बैठे। कल बाबर सत्तार साहब ने तो एक फ़ैसला किया है, बिल्कुल, वो शहरजार अफरीदी वाला। तो आज़ाद अदलिया है। आप लोग, चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट का, पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला किया, इब्राहिम साहब ने, उसने कहा कि जी 2 घंटे में या घंटे में आदमी को पेश किया जाए, वरना मेरा जहाँ बैठने का कोई मकसद नहीं है। तो हम तो आइन की बालादस्ती की जंग लड़ रहे हैं। हम कौन सा कहते हैं कि हम जाके फिज़िकली, ये जज ने फैसला किया है, आपके सामने ट्रायल हुआ है, तो हमारी बातें। और इमरान खान भी यही कह रहा है, वो कहता है कि 96 में जब मैंने पार्टी बनाई, मेरी पार्टी का जो स्लोगन था वो भी इंसाफ था।
تحریک انصاف کے نام پہ میں نے رکھی، اور جب بھی وہ کہتا ہے کہ آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی ہوگی. اور جہاں تک سائفر کا تعلق ہے، اس پہ جتنی لوگ کہتے ہیں کہ اتنی پریس کانفرنسیں ہو چکی ہیں، انہوں نے بتا دیا ہے کہ سائفر کو ڈی کوڈ کرنے کے لیے کابینہ نے اپروول دی تھی. بالکل ٹھیک ہے، اور وہ اس کو جب ڈی کوڈ ہو جاتا ہے تو پھر اس پہ وہ بول سکتا ہے. تو یہ الزام لگا دینا، میں آپ کو بتاؤں یہ ٹوٹلی پولیٹیکل. اچھا ایک کوشچن چھوڑا، یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن. اور ایک بات میں آپ کو بہت اچھی بتاؤں کہ تحریک انصاف ہی فیڈریشن کی علامت ہے. ہر کسی کو سوچنا چاہیے، ہر ادارے کو سوچنا چاہیے کہ اگر پاکستان کو یکجا رکھ سکتی ہے تو تحریک انصاف ہی ہے. ان کو سسٹم سے نہیں نکالنا چاہیے. عمران خان پاکستان کی بات کرتا ہے، رول آف لا کی بات کرتا ہے، اور پاکستان میں 22 کروڑ عوام کی بات کرتا ہے. بالکل. یہاں پر یہ بتائیں کہ سر جو ایک سہولت کاری کا بار بار ایک الزام بھی آتا ہے، افواہیں بھی ہیں، آپ کی وکلا سے بھی جو ہے لیگل ٹیم سے بھی یہ بات کی جاتی ہے کہ چیف جسٹس جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہیں وہ سہولت کاری کر رہے ہیں، تو آپ کیا کہتے ہیں؟ میں کہتا ہوں کہ بالکل ٹھیک کہتے ہیں. چیف جسٹس کو میں نے پہلے بتایا کہ ہم نے سامنے بھی خواجہ حارث نے بھی کہا، ہم نے بھی کہا، ہم کہہ سکتے ہیں نا کہ آپ اس کیس سے اپنے آپ کو ریکیوز کریں. دوسری بات میں بتاؤں کہ میں نے پورا ٹرائل دیکھا ہے کہ جہاں پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کے 2 لوگ تھے، جب اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان عمران خان کے خلاف کیس لے آتا ہے تو عطا تارڑ ہر پیشی پہ آنا اور اعظم تارڑ کا اسلام آباد ہائی کورٹ کے اوپر پریشر رکھنا، کیونکہ اس کا سنا ہے کہ تعلق بھی بہت زیادہ ہے. تو کیا مقصد تھا؟ ہم نے یہ کہا تھا کہ ہمیں کوئی دیکھیں، عمران خان تو 180 مقدموں میں پیش ہوتے رہے. ہم ہر کیس میں آپ کے سامنے جہاں 5 عدالتوں میں ایک دن پیش ہوتے رہے. تو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے لیے ہم بالکل کہہ چکے ہیں. اب پھر وہ کیس سن رہا ہے 22 کو، ہم تو اس کے لیے کہہ چکے ہیں کہ اس کو اس سے ریکیوز کریں. اور سپریم کورٹ جب ہم گئے تو مسٹر جاجا آفریدی صاحب جس بینچ کو ہیڈ کر رہے تھے، اس دن بھی ہم نے کہا تھا کہ ہماری ٹرانسفر اپلیکیشن جو ہے وہ پینڈنگ پڑی ہے، اس پر فیصلہ نہیں ہے، اور ساتھ نیچے ٹرائل چلایا جا رہا ہے. تو جب بھی انہوں نے فیصلہ کیا، نیچے انہوں نے کیس لگایا، فیصلہ کیا، تو ٹرانسفر اپلیکیشن خارج کر دی. بالکل. عثمان ڈار کے جو چیزیں ہو رہی ہیں یا آپ کے باقی ورکر کارکنان، میں بتاؤں کہ کسی کے گھر چادر اور چار دیواری، چاہے وہ کسی عام پبلک کا بھی ہو، جس طریقے سے اس کی ماں کو پکڑ کے پولیس والوں نے جس طرح اس کے گھر کے اندر ریڈ کیا گیا، اور یہ ہو رہا ہے، یہی چیز ہے جس کی وجہ سے لوگ بہت خوفزدہ ہیں. خاندان کے خاندان اس پریشانی میں ہیں کہ ہمیں کیا پتہ ہے کہ کسی کی عزت محفوظ نہیں رہی. تو اس کے جو یہ ہے جس طریقے سے ایکشن ہو رہے ہیں، چاہے وہ میڈیا ہو، چاہے وہ وکیل ہوں، اب تو وکلاء بھی محفوظ نہیں رہے. آپ نے دیکھا ہے کہ وہ زبیر کسانہ کے گھر کے اوپر حملہ کیا گیا ہے، اور وکلاء کے گھروں کے اوپر حملہ کیا، پریشرائز کیا جا رہا ہے، تھریٹ کیا جا رہا ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ ایف آئی اے نے بلایا ہمارے وکلاء کو، نوٹسز دیے ہیں. اب وہ جو فیس بک پہ تصویر تھی، اس تصویر کا فیصلہ انہوں نے 2 دن میں کر کے جہاں سے انکوائری کری تھی وکلاء کو شروع کر دیا ہے. تو یہ میں تو آپ کو کہتا ہوں کہ ملک میں کوئی آئین اور قانون نظر نہیں آ رہا. جہاں پہ عدلیہ کا رول ہے، اگر عدلیہ رول ادا نہیں کرتی تو لوگ اس سے بھی زیادہ پریشان ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ سر خان صاحب مزید کتنے دن جیل میں رہیں گے؟ میں تو کہتا ہوں کہ خان جس مقدمے میں پڑا ہے ان کو آدھا منٹ بھی جیل میں نہیں رہنا چاہیے، کیونکہ خان وہ ہے جس کے خلاف ایک جھوٹا مقدمہ بنا کے ان کی پوری کوشش تھی کہ ہم نے ایک کیس میں خان کو کنوکٹ کرانا ہے اور سسٹم سے آؤٹ کرنا ہے. ابھی وہ پوری کوشش میں ہیں کہ الیکشن سے خان کو اس سے باہر کیا جائے. آپ نے دیکھا ہے کہ سپریم کورٹ نے پھر کہا ہے ریویو میں 90 دن جو پٹیشن آئی ہے، جو فیصلہ آیا ہے کہ 90 دن میں الیکشن تحریری فیصلہ. اب جو نیکسٹ آئے گا ریویو پڑا ہے، اس میں بھی یہ ہوگا کہ 90 دن کے اندر، اور کہنا بھی چاہیے کہ پنجاب نے الیکشن نہیں کرائے. اس کے باوجود پھر انہوں نے الیکشن کمیشن نے ایک نیا شیڈول جاری کر کے مردم شماری کو بہانہ بنا کے پھر الیکشن کو لنگران کر رہے ہیں. وہ بھی ہم نے چیلنج کر دی ہے. اس میں بھی ہم سپریم کورٹ میں گئے ہیں کہ یہ جو سینسس کی بیس پہ الیکشن کو لنگران کا یہ نہیں کیا جا سکتا. تو وہ جو جتنے ہتھ کنڈے استعمال ہو رہے ہیں صرف اور صرف ایک شخص کو بہر کرنے کے لیے، مائنس کرنے کے لیے. آخری میں یہ بتائیں کہ سر ایمان مزاری کو جس طرح سے گھر سے اٹھایا گیا، اس کے اوپر آپ کیا دیکھیں نا، میں نے یہ ابھی آ کے یہاں سنا ہے کہ دیکھیں اس کو پہلے بھی اگر کوئی بندہ فنڈامنٹل رائٹس کی بات کرتا ہے تو اس کے اوپر پرچہ دینے کی یا اس کو اس طرح اٹھانے کی بالکل غلط ہے.
کہ ایک آدمی اگر کسی کے بنیادی حقوق کی بات کرتا ہے، بہت سارے فورم ہیں اس کو اس طریقے سے ڈسکس کر سکتے ہیں. جب آئین کا آرٹیکل 19A آپ کو اجازت دیتا ہے پریس کی، آپ کے فنڈامنٹل رائٹس کی، تو کسی کو اٹھا کے کسی پرچے کے اندر ڈال دینا یہ بالکل غلط ہے. یہ میں کہتا ہوں آئین اور قانون کے منافی ہے. آج کیا لگتا ہے شاہ محمود قریشی آج صاحب دیکھیں، کے کیس ہمیں یہی بتایا کہ رات کل جو پرچہ دیا شاہ محمود قریشی صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی جس میں عثمان ڈار کا نام لیا اور سائفر کے بارے میں انہوں نے لیگلی بتایا، تو ان کو اریسٹ کر دیا گیا. اور اس کے بعد یہ ابھی احتشام عالم کی کورٹ میں، کیونکہ اکارڈنگ ٹو لا ان کو پیش کرنا ہے. لیکن میں نے آپ کو بتایا لا تو ویسے پریویل نہیں کرتا. جس طریقے سے خان صاحب پہ ادھر آرڈر ابھی ہوا نہیں ہے، وارنٹ آف اریسٹ کے آرڈر نہیں ہو، ادھر پہلے گرفتاری ڈال دی. ٹھیک ہے نا، تو یہ تو ساری چیزیں باقاعدہ منصوبہ بندی سے ہو. چلیں، تھینک یو ویری مچ. تو یہ نیاز اللہ خان نیازی صاحب تھے جنہوں نے گفتگو کی کہ ملک کے اندر کوئی آئین قانون نہیں ہے، جنگل کا قانون ہے. تو ابھی جو ہے ڈسٹرکٹ کورٹ سے اتنا ہی. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.